اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں آپ کا دوست عمران، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو آج آپ کی خدمت میں دو پیاری سی خوبصورت یہ بچنیاں لے کر آئے ہیں جو کہ سیل ہو چکی ہیں، جو کہ چینل پہ اپلوڈ ویڈیو کرنے سے پہلے بھی سیل ہو چکی ہے۔ بھائی نے ذمہ لگائی ہوئی تھی تو اس کو دکھائی ہیں، اور ادھر بھی سودا ڈائریکٹ کل شام کو فائنل ہو گیا تھا۔ تو یہ دونوں پیور فریز ہیں، ماشاءاللہ پیاری ہیں۔ یہ دیکھیں، ایک علیحدہ بھی چلا کر دکھا رہے ہیں، یہ دونوں جو سفید اور یہ والے کالے رنگ کی ایک جیسی ہیں، بس اس کو علیحدہ چلا کر بس دکھا رہے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں، تھوڑی سی فریز یعنی امپورٹڈ قسم کی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری، اللہ پاک بھائی کے نصیب کرے۔ تو بھائیوں نے سودا فائنل کے، ان کی ڈیمانڈ جو مالک کر رہا تھا 1,40,000 کر رہا تھا، ڈیمانڈ کافی کر رہا تھا، لیکن جو اس کی فائنل ہم نے پرائس کی 1,22,000 میں بھائی کو خرید کر دی، 1,22,000 میں دونوں خرید کر دی۔ اور بھائی چنیوٹ کے ہیں، اور چنیوٹ کے میں بھائی لے کر گئے، بس 2 گھنٹے پہلے ہی بھائی لے کر گئے ہم سے، 2 گھنٹے پہلے ہی ان کا سودا سودا تو رات کو فائنل ہو گیا تھا، لیکن 2 گھنٹے پہلے ہی بھائی لے کر گئے ہیں۔ بھائی چنیوٹ کے ہیں، بھائی کا نام عمران ہے، چنیوٹ کے ہیں، ماشاءاللہ اللہ پاک بھائی کے نصیب کرے اور ان کو ہر مصیبت سے بچائے۔ ماشاءاللہ پیاری تھوڑے دن رکھنے کے بعد کافی بڑی ہو جائیں گی اور کافی قیمت میں سیل ہوں گی۔ تو اس کے بعد یہ ویڈیو آگے دی ہو، یہ جیسے ہم سیل کا اب کیے ہیں، لوڈ کیے ہیں، یہ دیکھیں بھائی خود لینے آئے ہیں، یہ دیکھیں ابھی 2 گھنٹے پہلے ہی ہم نے لوڈ کر دیے ہیں، اللہ پاک ان کے نصیب کرے۔ ماشاءاللہ پیاری بچڑیاں تھیں۔ اگر اور کسی بھائی نے کسی قسم کی کوئی بچڑی لینی ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، جیسے ہی ہمیں کسی کے گھر سے کوئی ملتی ہے تو وہ بھائیوں کو ہم لے کر دیتے رہتے ہیں۔ تو ویسے بھائیوں کے نام ہمیں یاد نہیں رہتے، اکثر لوگ کہتے ہیں ہمیں ویڈیو دکھانا واٹس ایپ پہ پرسنلی، لیکن ہمیں یاد نہیں رہتے کافی لوگوں کے، اس لیے ہم اکثر ویڈیو نیٹ پہ ہی اپلوڈ کر دیتے ہیں، وہاں سے ہی لوگ ہم سے رابطہ کر لیتے ہیں۔ تو کسی بھائی نے لینا ہو تو مجھے ذمہ لگا کے بار بار یاد دلاتے رہے کریں۔ تو اسی ویڈیو کے ساتھ دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔